बात देख रहे हैं कि एथियज्म मुसलमान भाई बैठे हुए हैं, बॉर्न एग्नोस्टिक दोबारा है, उनको अभी फिलहाल नहीं ऐड कर सकते. चलिए क्विक कमेंट्स ले लेते हैं मुसलमान भाइयों से. प्लीज मुसलमान भाई अपना कमेंट सिर्फ 2 मिनट के अंदर रखिए, सवाल मत कीजिएगा और प्लीज लीव योर कमेंट. जी हैदर साहब. जी हैदर साहब, इंटरनेट इशू. हैदर साहब आपको मैं जरा बैक स्टेज सेंड करिए, अपना इंटरनेट का इशू फिर से ठीक करके दोबारा ज्वाइन कीजिए. मुस्लिम भाई. जी मुस्लिम साहब. जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. कैसर भाई और इलाना सिस्टर, मेरी आवाज़ क्लियर है? जी बिल्कुल क्लियर है. अच्छा, कैसर भाई मैं सिर्फ 2 मिनट दूंगा आपके. मैं क्वेश्चन करके मैं बैक स्टेज मतलब छोड़ दूंगा मैं स्टेज को. सवाल मेरा एवोल्यूशन से रिलेटेड है एंड आई वोंट बी यूजिंग एनी फेक एक्सेंट. जो रिसेंटली बंदा जो फेक एक्सेंट में बात करता, पर अल्टीमेटली एक कमेंट ये था, बेसिकली वो ये था, सॉरी लेकिन एक मतलब मेरा ये ओपिनियन है कि जो एथीस्ट होते हैं वो एग्नोस्टिक अपने आप को इसलिए कहते हैं, ये मेरा ओपिनियन है, जाहिर है आपकी भी इसके ऊपर दूसरी कोई राय हो सकती है. वो ये है कि अपने आप को एग्नोस्टिक इसलिए कह लेते हैं कि सम टाइम इनको रिलीजन की हेल्प कहीं ना कहीं जरूरत पड़ ही जाती है, कि मतलब कहीं पर जाकर ये कुछ कह दे कि जी वाकई में कोई ऐसी एंटिटी जरूर है कि जो जिसकी बुनियाद पे तमाम चीजें हो रही हैं. अच्छा, मेरा सवाल ये है कैसर भाई, जिसकी वजह से शायद मेरे बाल अब तक तो जब बहुत ज्यादा झड़ चुके हैं लेकिन मुझे इसका आंसर नहीं मिला. वो ये है कि यूजुअली एथीस्ट से कि एवरीथिंग हैपेंस फॉर अ रीजन, उसके पीछे कोई कॉज होती है. तो अब जैसे कि आपकी प्रीवियस कुछ वीडियोस थी रिगार्डिंग के जो ये कहते हैं कि ह्यूमैनिटी कम्स इनटू एग्जिस्टेंस के मतलब बंदर जो है उससे इंसान हुए, तो मुझे ये पूछना था कि कैसर भाई ये साइंस इतना एवोल्यूशन सब कुछ कर चुकी है लेकिन अब तक उस बंदर का नाम नहीं बताया जिसकी वजह से इंसान आए थे, मतलब वो इंसान में तब्दील हुए. तो मुझे उस बंदर का नाम जानना है, वो अभी तक मुझे नहीं मिल पा रहा. तो अगर आप मेरी इस पर रहनुमाई कर दें, बहुत शुक्रिया आपका. जज़ाकल्लाह खैर टाइम देने के लिए. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका. वेल टेक्निकली ये बात ठीक है भी और नहीं भी कि इंसान बंदरों से बना था. तो डार्विनिज्म की प्रेडिक्शन ये है कि हम बंदरों से बने हैं. उनकी प्रेडिक्शन ये है कि वो कॉमन एंसेस्टर जो है हमारा और बोनोबोज और गोरिल्लाज और चिंपैंजीज का एक है, और उसमें जो फर्दर डाइवर्जेंस हुई है उसमें हम और चिंपैंजीज जो है वो आपस में ज़्यादा नज़दीक हैं. ये उनकी प्रेडिक्शन है, द असर्शन है, कोई उसकी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है उसका, नथिंग ऑफ नोट. लेकिन इन अ वे कह सकते हैं कि हम ये स्ट्रिक्टली गलत भी नहीं है कि बंदरों से बने हैं, क्योंकि वो भी ओल्ड वर्ल्ड monkeys में was very very close to it, but again it's because a lot of it is speculation. Therefore मेरा ख्याल है कि उनकी जो पॉपुलर पोजीशन है वो मानने में हर्ज नहीं है कि भाई हम नहीं कहते कि हम बंदरों से बने हैं, हम ये कहते हैं कि हमारा और बंदरों का कॉमन एंसेस्टर एक था. तो उस पे बहस करना ज्यादा फायदेमंद है, इसलिए कि वो क्लियर क्लेम करते हैं उस चीज के बारे में. ठीक कैसर भाई, और क्विकली चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. मेरे जहन में एक पॉइंट आ रहा था और वो पॉइंट ये था कि बड़ी एक छोटे लेवल पे बात करूंगी. वो ये है कि जब आप लोग यहाँ पे एथियस्ट हजरात से खासकर मैं मुखातिब हूँ, जैसे अभी बिटर ट्रुथ आए थे, हम ये बात करें कि ठीक है आपको सारी बुराइयां नजर आई रिलीजन्स में, आपने अब किसी रिलीजन को एक्सेप्ट नहीं किया, आप किसी गॉड को एक्सेप्ट नहीं करते. अब नेक्स्ट स्टेप बताइए कि अब क्या अच्छा लगा आपको एथियज्म में. ये इतनी छोटी सी चीज समझ नहीं आ रही थी जिसको बिटर ट्रुथ साहब ने कोई 15-20 मिनट खींच दिया. मत बताइए कि आपको क्या बुरा लगा इस्लाम में, मत बताइए कि आपको क्या बुरा लगा किसी मजहब में. हम ये जानना चाह रहे हैं कि आपको आप किस जन्नत में बैठे हैं, आप किस जगह बैठे हैं. बस ये इतनी सी बात मुझे करनी थी, जो मुझे उस वक्त बड़े हॉल चढ़ रहे थे. लेकिन कैसर भाई के सबर को सलाम है. हैदर भाई की तरफ चलते हैं. इनको जरा ऐड कर लेते. जी हैदर भाई ट्राई कीजिए अपना इंटरनेट, अनम्यूट कीजिए माइक प्लीज. हैदर अली सहर माइक अनम्यूट कीजिए प्लीज, टाइम नहीं है हमारे पास ज्यादा. जी हैदर भाई. हैदर भाई आपके इंटरनेट का मसला है, अनफॉर्चुनेटली मुझे आपको सेंड करना पड़ेगा, सो सॉरी. नेक्स्ट कॉलर के लोग वेट करते हैं. कैसर भाई जरा स्ट्रीम का लिंक भी जब तक दे दीजिए, और टाइम बहुत कम है हमारे पास. मुसलमान भाई प्लीज लिंक पर क्लिक मत कीजिए और एथियस्ट हजरात फौरन क्लिक कीजिए प्लीज. प्रॉक्सी जी सर अपना इंट्रोडक्शन करवाइएगा. जी वालेकुम सलाम. मैं बेसिकली मुस्लिम हूँ, लेकिन मैं अभी एक आर्गुमेंट रखना चाह रहा था एथियज्म की फेवर में, इसलिए मैंने प्रॉक्सी के नेम से स्टेज पे हूँ. तो बेसिकली मेरा आर्गुमेंट ये है कि जो एथियज्म को हम लोग चैलेंज करते हैं कि विदाउट गॉड देयर इज नो एक्सप्लेनेशन, जेन्युइन एक्सप्लेनेशन फॉर एनीथिंग, and the God is the only genuine explanation for everything. और ये कि यूनिवर्स को हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते इसकी एग्जिस्टेंस को, तो हमें ये होता है कि अगर
ایتھیسٹ ہمیں ایکسپلین کر سکیں کہ وائی دیر از سم تھنگ رادر دین نتھنگ وداؤٹ کنسیڈرنگ گاڈ. اس میں اگر میں ایک آرگیومنٹ پٹ کرنا چاہوں کہ لیٹس کنسیڈر کہ مطلب ایک ٹائم جب یونیورس نہیں تھی, تو دو پاسبلٹیز ہمارے ذہن میں ہیں کہ دیر کوڈ بی سم تھنگ اینڈ اور سیکنڈ ون از دیر کوڈ بی نتھنگ. تو اس میں یہ یعنی کہ یا تو کوئی چیز ابھی ایگزسٹ کرے گی یا چیز ایگزسٹ نہیں کرے گی. اور اگر کوئی چیز پوٹینشیل رکھتی ہے ایگزسٹ کرنے کا اور اس کو کوئی ہنڈرنس نہیں ہے ایگزسٹ کرنے میں, تو وہ ایونچولی ایگزسٹنس میں آئے گی. آئی ہوپ کہ میں تھوڑا کنوے کر پا رہا ہوں جو ابھی تک کنوے میں نے کیا. جی جی جی. تو اگر یونیورس میں پوٹینشیل تھا ایٹ دیٹ ٹائم کہ وہ ایگزسٹ کر سکتی ہے اور کوئی ہنڈرنس نہیں تھی اس کو ایگزسٹ کرنے میں, تو ایونچولی اس نے ایگزسٹ کرنا ہی تھا, کیونکہ دو ہی پاسبلٹیز ہو سکتی تھی ایٹ دیٹ ٹائم کہ دیر کوڈ بی سم تھنگ, دیر کوڈ بی نتھنگ. تو سم تھنگ کے لیے کوئی ہنڈرنس نہیں تھی کہ وہ ایگزسٹ کرے, تو ایونچولی یونیورس ایگزسٹنس میں آ گئی ہے. اور یہ ایکسپلینیشن یہ گاڈ پہ بیس نہیں کرتی یا کریٹر پہ یا سپر نیچرل بینگ پہ. تو اس سے ہم مطلب ایک بنا سکتے ہیں فریم ورک کیوں یونیورس ایگزسٹ کرتا ہے. What do you say? یہ آرگومنٹ آپ کو خود کیسا لگتا ہے ایز اے مسلم؟ اس میں ایک چیلنج ہے کہ ایک شاید اگر اس کو تھوڑا اگر ڈائسیکٹ کیا جائے تو اس میں پھر مجھے سرکولر آرگومنٹ کی طرف جانا بیچ میں آ جائے گا. لیکن یہ کہ اس سے میں اگر ایز اے مسلم اگر میں اس کو دیکھنا چاہوں تو یہ گاڈ کی ایگزسٹنس کو میرے خیال میں یہ ہماری فیور میں ایکسپلین کرے گا کہ وائی ڈز گاڈ ایگزسٹ. تو گاڈ اس لیے ایگزسٹ کرتا ہے کہ گاڈ میں پوٹینشیل تھا اور کوئی ہنڈرنس نہیں تھی اس کو کہ وہ اس کی ایگزسٹنس کو لائک اسے ایگزسٹ کرنے سے کوئی چیز منع نہیں کر سکتی, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو لیکن یہ سیم چیز یونیورس کی اس کو بھی ایکسپلین کر سکتی ہے کہ یونیورس اس وجہ سے ایگزسٹ کرتا ہے کہ اس میں پوٹینشیل تھا اور کوئی ہنڈرنس نہیں تھی, اس وجہ سے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. دو پرابلم ہے اس میں اسٹریٹ وے. پہلی بات یہ ہے کہ کائنات کی آپ سے پہلے کیا بات کر رہے ہیں کہ وہ ٹائم جب کائنات نہیں تھی, اینڈ فرام دیٹ پوائنٹ آن ورڈز آئیدر کائنات بن سکتی تھی یا نہیں بن سکتی تھی. لیکن یہ آرگومنٹ خدا پہ اپلائی نہیں کر سکتے, اس لیے کہ خدا کے بارے میں ہمارا آرگومنٹ یہ ہے ہی نہیں کہ خدا بھی ایگزسٹنس میں آیا تھا, وہ وجود میں آیا تھا. دیٹ از ناٹ آور آرگومنٹ, اس لیے یہ اس پہ اپلائی نہیں ہوتا. اب جو آپ دوسری بات کہہ رہے ہیں کہ کائنات وجود میں آ بھی سکتی تھی, نہیں بھی آ سکتی تھی, اور اگر اس کے پوٹینشیل تھی اور کوئی ہنڈرنس نہیں تھی تو پھر ایونچولی اس نے وجود میں آنا ہی تھا. بٹ دا کوسچن از کہ جب کائنات وجود نہیں رکھتی تھی تو وہ پوٹینشیل کس چیز میں تھی؟ ایگزیکٹلی یہی میں کہہ رہا تھا. یہاں پہ پھر اس آرگومنٹ سرکولر ہو جاتا ہے, کیونکہ اب اگر اس کو بہت زیادہ بھی کوشش کریں تو اسی طرح ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ یونیورس ایگزسٹ کر رہی ہے, تو اس کا مطلب تھا کہ یہ ایک پوٹینشیل اینٹی تھی, اسی وجہ سے یہ ایگزسٹ کر رہی ہے. لیکن پھر وہ سرکولر ہو جائے گا. اور سرکولر سے اگر ایک قدم آگے بھی جائیں تو اس میں جو فردر پرابلمس ہیں وہ یہ ہیں کہ صرف کائنات کی ایگزسٹنس ہی ایشو نہیں ہے, بلکہ کائنات کی ایگزسٹنس کے بعد ایک ایسی کائنات جس میں زندگی وجود میں آ سکے, اس کے جو چانسز ہیں دیر آر بیونڈ ایسٹرونومیکل. کیلکولیشن کئی دفعہ شیئر کر چکا ہوں کہ جو میس اینڈ انرجی کی ڈسٹریبیوشن ہے کائنات کی انیشل سٹیجز کی جو ہے, اس میں جو جتنا زیادہ ہائی آرڈر یا لو انٹروپی ہے دیٹ از 10 to the power of 10 to the power of 123. لٹرلی یہ نمبر لکھا نہیں جا سکتا کہ اتنے زیادہ نمبرز میں سے ایک نمبر بنتا ہے کہ ایسی کائنات بن سکتی تھی. دین وی ہیو دا کاسمولوجیکل کانسٹنٹ جو کہ ہر سیکنڈ میں کائنات کو اس طرح سے پھیلتی ہوئی کائنات کو اس طرح سے جوڑ کے رکھتا ہے کہ اس کی بھی ملینز آف پروبیبلٹیز میں سے صرف ایک بنتی ہے کہ اس طرح سے وہ جو نیئر انف زیرو بیلنس ہمیں چاہیے نیئر انف کہ وہ وہاں پہ رہے کہ کائنات اس طریقے سے ایکسپینڈ کرے کہ اس کا شرازہ نہ بکھرے. اگر اس میں سے ریپلسو فورس تھوڑی سی تیز ہو جاتی ہے تو ہر چیز جل کے راکھ ہو جائے گی, اتنی تیزی سے کائنات پھیل جائے گی. اور اگر اس کی اٹریکٹیو فورس تیز ہو جاتی ہے تو کائنات ایک دم سے خود میں ہی کولیپس کر جائے گی. تو وہ اتنا پرسائز بیلنس ہے کہ وہ نہیں کر پا رہی ہے. سو اٹس ناٹ جسٹ کہ کائنات کا بننا بہت سے حوادث میں سے ایک حادثہ تھا جو پاسبل ہو سکتا ہے, اٹ از دا کنٹینیوڈ مینٹیننس آف اٹ ایز ویل. سو کائنات کے حوالے سے جو ایتھیسٹ ہیں ان کے پاس بھی ویلڈ آرگومنٹ نہیں ہے. تھینک یو سر فار ہیونگ می. اور میں میری اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے جو آپ کی آڈینس ہے جو یہ چیز ہم کو ڈیفینڈ کرنا چاہ رہی ہے کہ میرے خیال میں اگر وہ فلاسفی کی طرف سے آئیں تو شاید ان کے کوئی چانس ہے. سائنس میرے خیال میں بہت لمیٹڈ ہے, وہ ان کو ہیلپ نہیں کر سکے گی. آپ سائنس کی طرف سے بھی بھائی سائنس کی طرف سے بھی آ جائے نا, دیٹ از آلسو فائن. لیکن ابھی کس طرف سے آ رہے ہیں؟
آگے وہ بھائی جو کہہ رہے تھے ابھی کہ تو ایتھیزم ابھی تو آ ہی نہیں رہے نا, ابھی تو وہ مطلب جنگل میں صرف ایتھیزم کو ایکسپلین نہیں کر پا رہے, لیکن میرا خیال ہے اگر ان کو, پہلی بات ہے کہ وہ ایتھیزم کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے, صرف اٹیک کر رہے ہیں ریلیجن کو, اور دوسرا یہ کہ وہ سائنس کو بیس بنا رہے ہیں. میرے خیال میں وہ سائنس ان کی ہیلپ نہیں کر سکتی. اگر فلسفی کی طرف سے آئیں تو شاید وہ کچھ بہتر آرگومنٹ بنا سکتے. آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ اس پہ پڑھیں, آپ کی بات مانیں, تو مجھے بھی خوشی ہوگی, ہم سب کو خوشی ہوگی کہ ہم میننگ فل باتیں کرتے ہیں. لیکن ابھی تو دیکھ لیں, آج میں جو چیف ہمارے ایتھیسٹ آئے تھے ڈیفینڈ کرنے کے لیے, اور ان کا دفاع یہ تھا کہ جی انسیسٹ جنگل میں جائز ہے, گھر میں جائز تو 1200 وہ اچھی انٹرٹینمنٹ تھی. تھینک یو کافی صاحب, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر فار ہیونگ می. تھینک یو سر, سو نائس. پلیجر. عامر بھائی ویلکم آن بورڈ, بڑے لیٹ میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے, تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں, ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا, آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.